अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जुम्मे के दिन सूरह कहफ पढ़ लेगा तो एक जुम्मे से दूसरे जुम्मे तक उसके लिए नूर ही नूर होगा। एक और रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सूरह कहफ की पहली 10 आयात हिफ्ज़ कर लेगा, और एक और रिवायत में आता है कि आखिरी 10 आयात हिफ्ज़ कर लेगा तो फितने दज्जाल से महफूज रहेगा। अब फितने दज्जाल क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है, और फितने दज्जाल इतना बड़ा फितना है कि जिसके मुतालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत आदम से लेकर क़यामत तक जितने भी फितने आएंगे उनमें सबसे बड़ा फितना दज्जाल का फितना है। दज्जाल के फितने से हर पैगंबर ने अपनी कौम को डराया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दुआ भी सिखाई कि अपनी नमाज में ये दुआ पढ़ा करो, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्रि व आऊज़ु बिका मिन अज़ाबि जहन्नम व आऊज़ु बिका मिन फितनतिल मसीहिद दज्जाल व आऊज़ु बिका मिन फितनतिल महया वल ममात अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल मअसम वल मग़रम। ये दुआ अपनी नमाज में शामिल कर लें तो इंशाल्लाह फितना दज्जाल से महफूज रहेंगे। अब ये है कि दज्जाल कहाँ पे है और ये कैसे निकलेगा। एक रिवायत में आता है कि दज्जाल को जब बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा तो गुस्से की वजह से वो अपनी ज़ंजीरें तोड़ के निकल आएगा। दज्जाल का खुरूज ईरान के शहर खरासान से होगा। दज्जाल उस वक्त आएगा जब लोग इससे बिल्कुल गाफिल हो जाएंगे, यानी लोगों को ये पता ही नहीं होगा कि दज्जाल क्या है। एक रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल उस वक्त आएगा जब मस्जिदों में आइम्मा इकराम मिंबर पर इसका नाम तक लेना भूल जाएंगे। अब दज्जाल कहाँ पे है, इसके बारे में एक रिवायत आती है, मुस्लिम शरीफ की ये रिवायत है। उसका मफ़हूम है कि तमीम अद्दारी एक सहाबी थे। इस्लाम कबूल करने से पहले वो ईसाई थे और एक समंदरी सफ़र उन्होंने किया। कहते हैं कि हम जहाज़ पे सवार थे और 1 महीने तक लहरें हमसे खेलती रही, यानी हम वहीं पे चक्कर काटते रहे, और फिर हमारे जहाज़ को हादसा पेश आ गया तो हमारा जहाज़ टूट गया। तो हम एक टापू पे पहुंच गए जो एक अनजान सा इलाका था। वहाँ पे हमने एक चीज़ को देखा कि जो भारी दुम वाला था और उसके ऊपर बाल ही बाल थे। तो हमने पूछा कि ए कमबख्त तू कौन है? तो उसने कहा कि मैं जासूस हूँ। तो वो जो साहबी है वो कहते हैं हम डर गए कि ये कहीं शैतान ही ना हो। तो कहते हैं उसने कहा कि तुम किसके जासूस हो? तो उसने कहा आओ मैं तुम्हें लेके जाता हूँ। कहते हैं कि जब हम उसके पीछे जाने लगे तो कभी हम चलना शुरू कर देते और कभी हम दौड़ना शुरू कर देते। और कहते हैं कि हम एक ऐसी जगह पे गए जहाँ पे हमने एक शख्स को देखा जो ज़ंजीरों से जकड़ा हुआ है और तोक उसके गले में पड़ा हुआ है, और ज़मीन और आसमान के दरमियान वाली जगह पे वो कूदने पे लगा हुआ है। तो हमने उससे पूछा, तो फिर कहते हैं कि हमने उसको सारा किस्सा बताया कि इस तरह हमारे जहाज़ को हादसा पेश आ गया और इस तरह हम यहाँ पे आ गए हैं। तो फिर उसके जासूस के मुतालिक सवाल किया, उन्होंने बताया कि इस तरह ये हमें मिला और ये हमें यहाँ तक लेके आया। तो कहते हैं उसने हमसे मुख्तलिफ़ सवालात किए। तो उसके बाद जब उसने पूछा कि वो जो पैगंबर हैं क्या उन्होंने मक्का से हिजरत करके मदीना चले गए हैं? तो उन्होंने कहा कि हाँ वो चले गए हैं। फिर उसने कहा क्या मक्का वालों ने उनसे लड़ाई की, मुशरिकीन ने? तो उन्होंने कहा कि हमने जवाब दिया कि उन्होंने लड़ाई की। उसने कहा गालिब कौन आए? तो उसने कहा कि जो पैगंबर हैं वो गालिब आए हैं। तो उस सूरत में फिर दज्जाल ने ये कहा कि अगर वो लोग इस नबी की अताअत कर लेंगे तो कामयाब हो जाएंगे। अब दज्जाल तक ने ये इकरार कर लिया कि इंसान की फलाह किस में है, इंसान की कामयाबी किस में है, दुनिया और आखिरत की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत में। फिर ये है कि कहा जाता है कि बहर हिंद के कोई नामालूम जजीरा है ये बहर हिंद का, जहाँ पे ये अभी भी जकड़ा हुआ है। दज्जाल का हुलिया कैसे है उसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुर्ख इसका रंग होगा, घुंघराले इसके बाल होंगे और ज़रूरत से ज़्यादा इसके सर पे बाल होंगे, और इसकी आँखों के दरमियान काफिर लिखा होगा, और इसकी एक आँख कानी होगी कि जैसे अंगूर का फूला हुआ दाना। इसके पास जन्नत भी होगी और दोज़ख भी होगी, लेकिन दर हकीकत जो इसकी जन्नत होगी वो दोज़ख होगी, और जो इसके पास दोज़ख होगी दर हकीकत वो जन्नत होगी।
پھر یہ کہ جو لوگ اس کی بات مانیں گے یہ کیا کرے گا، ان کے اوپر خوشحالی لے کے آئے گا، بارشیں برسائے گا، ان کے جانور بھی موٹے تازے ہو جائیں گے اور ان کو کھانے پینے کے لیے بہت کچھ ملے گا۔ لیکن جو لوگ اس کو نہیں مانیں گے وہ تعداد میں کم ہوں گے، تو یہ کیا کرے گا، ان پہ قحط سالی مسلط کر دے گا اور ان کا جو جتنا بھی رزق ہوگا وہ سارا ختم کر دے گا۔ پھر یہ کہ یہ مردوں کو بھی زندہ کرے گا، تو وہ کہے گا نا کہ رب تو زندہ کر سکتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی قسم کبھی بھی اللہ تعالیٰ انسان کی شکل میں دنیا میں نہیں آئیں گے۔ پھر ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے پاس آئے تو حضرت عائشہ رو رہی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ عائشہ آپ کیوں رو رہی ہیں؟ تو کہتی ہیں اللہ کے رسول فتنہ دجال کی وجہ سے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر وہ میرے ہوتے ہوئے آ گیا تو میں اس کے لیے کافی ہو جاؤں گا، اور اگر وہ میرے بعد آیا تو جان لو کہ تمہارا رب کانا نہیں ہے۔ یعنی جب لوگوں نے جب ایک صحابیہ نے ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اللہ کے رسول کیا اس وقت مسلمان جو ہے وہ عرب تعداد کتنے ہوں گے کہ وہ اس سے ڈر رہے ہوں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو دجال ہوگا وہ کروڑوں کے حساب سے لوگ اس کے ساتھ ہوں گے، اور جو ایمان والے ہوں گے وہ تعداد میں چند ہی ہوں گے، اور جب تمہارا سامنا دجال کے ساتھ ہو تو تمہیں چاہیے کہ اس کا سامنا نہیں کرنا۔ اسی وجہ سے جو اس وقت جو مسلمان رہ جائیں گے وہ پہاڑوں میں جا کے چھپ جائیں گے۔ پھر باقی یہ کہ جب دجال دنیا میں پوری دنیا میں چکر لگائے گا، اور اس کی مدت کے بارے میں بھی آتا ہے کہ فتنہ دجال کی مدت ہمارے شب و روز کے مطابق فتنہ دجال کی مدت 1 سال 2 ماہ اور 2 ہفتے ہوگی۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا ذکر فرمایا اور نصیحت فرمائی، اے اللہ کے بندو ثابت قدم رہنا۔ ہم نے عرض کیا دجال کتنی مدت کے لیے زمین میں رہے گا؟ آپ نے فرمایا 40 روز، جن میں سے پہلا دن 1 سال کے برابر ہوگا، دوسرا روز 1 مہینے کے برابر، اور تیسرا روز ہفتے کے برابر ہوگا، اور اس کے بعد 37 روز تمہارے شب و روز کے برابر ہوں گے۔ ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ پہلا دن جو سال کے برابر ہوگا اس میں 1 دن کی 5 نمازیں کافی ہو جائیں گی؟ آپ نے فرمایا نہیں، اپنے شب و روز کا اندازہ کر کے سال بھر کی نمازیں پڑھنا۔ اب اس سے ہمیں کیا بات پتہ چلتی ہے کہ فتنہ دجال کی بات ہو رہی ہے، اس وقت بھی صحابہ کرام کو کس چیز کی فکر تھی؟ نماز کی فکر تھی۔ کیا ہم اپنی نمازوں کی فکر کرتے ہیں جن کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز جنت کی کنجی ہے؟ یعنی یہ کنجی ہم نے دنیا میں تیار کرنی ہے اور وہاں پہ جا کے ہم نے یہ کنجی لگانی ہے، جنت کا دروازہ کھولنا اور جنت میں ہم نے چلے جانا ہے۔ بہرحال اب یہ ہے کہ جو لوگ مکہ اور مدینہ میں جو کافر اور منافق چلے جائیں گے، پناہ حاصل کر لیں گے، تو جب دجال وہاں پہ جانے کی کوشش کرے گا تو اس کے بارے میں آتا ہے حدیث میں کہ مکہ اور مکرمہ کی پہاڑیوں پہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو مقرر کیا ہوا ہے جو اس کی حفاظت کر رہے ہیں۔ دجال مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکے گا، تو یہ باہر سے ہی زلزلے بھیجنا شروع کر دے گا۔ تو ان زلزلوں کی وجہ سے جو لوگ مکہ یعنی جو منافق اور کافر مکہ میں چھپے ہوئے ہوں گے وہ وہاں سے نکل کر سیدھے دجال کے پاس پہنچ جائیں گے۔ اب یہ ہے کہ دجال کی پیروی کون کرے گا؟ دجال کی پیروی 70,000 یہودی کریں گے، جن کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ 70,000 یہودی ہوں گے جو کالی چادریں اوڑھے ہوئے ہوں گے۔ پھر دجال کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اور مقام لط پہ آ کے اس کو قتل کر دیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال مشرق کی سرزمین سے ظاہر ہوگا جسے خراسان کہا جاتا ہے۔ بہت سی قومیں اس کے ساتھ ہوں گی جن کے چہرے چمڑا لگی ڈھالوں کی طرح موٹے موٹے اور چوڑے چوڑے ہوں گے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو جو دجال کی پیروی کریں گے ان کے چہرے تک بتا دیے کہ وہ کس قسم کے لوگ ہوں گے۔ پھر یہ کہ حضرت نواس بن سمان کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ حضرت مسیح ابن مریم کو بھیجے گا تو وہ دمشق کے مشرقی حصے میں مسجد کے سفید مینار کے پاس اپنے دونوں ہاتھ 2 فرشتوں کے کندھوں پر رکھے ہوئے اتریں گے۔ جب حضرت عیسیٰ اپنا سر جھکائیں گے تو ان کے سر سے پانی کے قطرے ٹپکیں گے جیسے ابھی ابھی غسل کیا ہو۔
جب سر اٹھائیں گے تو چاندی کی موتیوں کی طرح سفید قطرے ان کے بالوں سے ڈھلکتے نظر آئیں گے۔ ان کی سانس کی ہوا جس کافر تک پہنچے گی وہ مر جائے گا، اور حضرت عیسیٰ کی سانس کا اثر وہاں تک پہنچے گا جہاں تک ان کی نگاہ پہنچے گی۔ آسمان سے نازل ہونے کے بعد حضرت عیسیٰ دجال کو تلاش کریں گے اور مقام لط پر اس کو قتل کر دیں گے۔ اب حضرت عیسیٰ جب دوبارہ دنیا میں آئیں گے، یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے کہ صلیب بھی توڑ دیں گے اور خنزیر کو بھی قتل کریں گے اور دجال کو بھی قتل کر دیں گے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ان کے جسم سمیت آسمانوں پہ اٹھا لیا تھا۔ اب جب یہ دوبارہ دنیا میں آئیں گے تو یہ نبی کی حیثیت سے نہیں آئیں گے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی کی حیثیت سے آئیں گے اور شریعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کریں گے، اسی طرح نماز پڑھیں گے، اسی طرح روزے رکھیں گے۔ جب یہ دجال کو قتل کر دیں گے تو اس کے بعد پھر باقی فتنے آنا شروع ہو جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں فتنہ دجال سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں فتنہ دجال سے محفوظ کرنے کی جو دعا ہے وہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔